بیلڈنگ ہن کتھے گاڑین ہن پارٹس تام چھ پھٹان از ایشو نزک مس کہ پارس سو اس چوی ہال آ ہن سے پر میگدم تھوڑا ترو کنی میترت اور یور لگو جت سو ٹیم پتہ نہ ترو میز کیا تھا تل کو تس چھوٹ ہتن کر مار پتہ تھوڑا تو اس تل کا پاس پٹ وہت دای اللہ تعالی سو چھ واریا لٹ نیت سو تل می لاکن موسم بچی ہن سو تھو تین یت گو کم از کم ڈوڑ وڑی یتن یس یت وشو پان شکا دلیل دتن روز زتر ایکسیڈنٹ گسا کارپوریٹر یوتھ ڈپارٹمنٹ تم سی وانا کوئی بات نہیں ہم کل آئیں گے پرسو آئیں گے یہاں تو آتے ہیں یہاں پر چائے پینے جاتے ہیں بس اور کچھ نہیں کرتے تھی وچو دب کتا تری لٹ کورمو ات مرمت مگر پیٹ پیٹ کر سکوٹی وول لکثر اکثر بچی اوترا بچی اک تمہ پتا بچار سڑک پلین سو آئی سہ آئی ٹھاس تو بچار ہتھ گئی ڈل پہ پہ بار ان کے نوٹس ملا ہے کوئی آتا ہی نہیں آتے ہیں تو اس کے اوپر ڈسٹ ڈالتے ہیں ڈسٹ ڈال کے نکل جاتے ہیں نیچے سے جو السلام علیکم ناظرین گڈ مارننگ کشمیر میں آپ سب کا خیر مقدم ناظرین اس وقت ہم موجود ہیں نوید قدل نالے مار روڈ پہ اور یہاں پر ہمارے ساتھ اس علاقے کے کچھ لوگ موجود ہیں کچھ دکاندار موجود ہیں جن کی شکایت جو ہے سڑکوں کو لے کر ہے ان کا کہنا ہے کہ پچھلے دو سال سے ہماری سڑک پہ جو ہے ہماری سڑک کے بیچوں بیچ ایک پوٹ ہول ہے ایک گڈھا ہے جس کی وجہ سے ہمیں کافی زیادہ پریشانی ہوتی ہے ہمیں تو پریشانی نہیں ہوتی ہے بلکہ جو یہاں سے راہ چلتے لوگ ہیں ان کو پریشانی ہوتی ہے ان کا کہنا ہے کہ جو ہی یہاں سے کوئی گاڑی چلتی ہے تو وہ اس پوٹ ہول میں آ کر گر جاتی ہے اور ان کا جو ہے ایکسیڈنٹ ہوتا ہے اور کئی سارے ایکسیڈنٹ جو ہے وہ ہمیں یہاں پر دیکھنے کو ملے ہیں خاص کر جتنی بھی لڑکیاں یہاں سے اسکوٹی چلاتی ہے یا پھر یہاں سے جاتی ہے کیونکہ یہاں پر بالکل یہاں سے کچھ قدم کی دوری پر ہی ایک ہاسپٹل ہے جہاں پریگنٹ لیڈیز ہوتی ہے جہاں پہ ڈیلیوری پیشنٹس ہوتے ہیں اور ان کو بھی کافی زیادہ پریشانیاں ہوتی ہے آپ یہاں پہ لائیو تصویریں دیکھ سکتے ہیں اس علاقے کی آپ دیکھ سکتے ہیں بی سڑک پہ کس طریقے سے پوٹ ہول بنایا ہوا ہے اور اس میں گاڑی جو ہے اس پوٹ میں گاڑی جاتی ہے اور اس کو وہ جو ہے ایکسیڈنٹ کا شکار ہوتی ہے اگر جو دیکھا جائے اس میں تھوڑا بہت مرمت کیا گیا ہے اور ان کا کہنا ہے کہ یہ مرمت جو ہے خود لوگوں نے کی ہے جتنے بھی اس میں کنکر ڈالے ہیں یا جتنے بھی برکس اس میں ڈالی ہے پتھرے ڈالی ہے وہ یہاں کے لوگوں نے یہاں کے عوام نے ڈالی ہے تاکہ اب جو بھی راہ چلتے لوگ ہیں ان کو کسی بھی مشکل کا سامنا نہیں کرنا پڑے مزید یہاں کے عوام سے بات کرتے ہیں یہاں کے لوگوں سے بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں کیا کچھ کہتے ہیں وہ اس سب کے بارے میں اور ان سے بھی بات کرتے ہیں جو یہاں سے ہر دن چلتے ہیں گزرتے ہیں گورمنٹس رکویسٹ کہ مہربانی تو مہربانی کرتو کلیئر یتن یہ روڈ یہ خدا نہ خاصہ یہ کن تہ وز ایکسیڈنٹ کرت ام برو تو گوہ ایکسیڈنٹ اللہ تعالیٰ کوران تمہیں پہ کور اہس پولیسس پہ کور اہس انفارم پولیس کور اہس انفارم دس ہے تھی شاید اگر اس ونکس روڈ کرو بلاک تمہ سات وہ ٹو وے بجائے گی ون وے تو یہ کھانا تہ حادثہ گھت تم تہ آئے تمہیں تم دن کرو برو کن کچھ اس پکنو برو کن کھا ونیک تک گو نا مسئلہ حل پتہ دیا ورن پہ ووت بار بار ونان یہ دن ورین مسل یہ ازیک مسئلہ کہ پرس تو اس یہ حال آئے ہم سے کور میگدم تھوڑا تروک امک میترت اور یور لگ بھگ جت سو تمہ پتہ نہ تروک میز کیا تھا تل کو تس چھوٹ ہتن کور مرمت تھوڑا تروک تل کا پاس پہ وت دائ منز گو کم سے کم زیادہ وہ پنچہ دہ اس گمت سی حال گو بیت اچھے رکویسٹ ان کر مہربانی مہربانی کر اس کرو ٹھیک بال بال بچے مان جون یہ جون جولائی اگست یہ موسٹ یہ سر تمہیں مشکل گسان یہ سر وند کتھے وند انتہا پرابلم یہ سر یہاں تک یہ سر گو قیاد ایکسیڈنٹ گو تھی اللہ تعالیٰ سب سے واریا لٹ یہ سر تلم لکٹ موسم بچے یہ سر تھوت کارپوریٹر یوتھ ڈپارٹمنٹ یوتھ تم سی وانا کوئی بات نہیں ہم کل آئیں گے پرسو آئیں گے یہاں تو آتے ہیں یہاں پر چائے پینے جاتے ہیں بس اور کچھ نہیں کرتے بس صرف چائے پیتے ہیں یہاں پر ہوٹل ہے پیچھے وہاں پر چائے پیتے ہیں بس یہاں پر ہمیں دلاسا دیتے چلو ہم یہ کریں گے یہ کریں گے اور کچھ نہیں کر رہے ہیں کئی بار یہاں پر آئے ہم نے ان سے ریکویسٹ کیا ہاتھ جوڑے کہ یہاں پر خدا نہ خاصہ اتنا بڑا حادثہ بھی ہو سکتا ہے کبھی کچھ بھی ہو سکتا ہے کسی کی جان بھی جا سکتے ہیں وہ ٹیس سے مس نہیں ہو رہے ہیں یہ تو شرم کی بات ہے معمولی بات ہے یہ دس منٹ کا کام ہے ابھی دو سال سے یہ پڑا ہوا ہے یہاں پر کم سے کم ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہاں پر مارکیٹ ہے جب برسات آتی ہے تو یہاں پر اتنا فلڈ آتا ہے تو یہاں پہ چیٹے جب اٹھے وہ دکان کے اندر گھستے ہیں کم سے کم ان کو بھی یہ سوچنا چاہیے ان کے بھی بچے یہاں سے گزرتے ہیں کبھی نہ کبھی ان کے بچوں کو بھی خدا نہ خاصا حادثہ ہو سکتا ہے جیسے ہمارے بچوں کے ساتھ اب تک ہوا ہے یہاں پر یا جو بھی گزرا چھوٹے چھوٹے بچے گزر رہے کم سے کم ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ کیا حال ہے یہ چھپا ہوا تو نہیں ہے مین روڈ پر ہے کوئی کوچا گلی نہیں ہے یہ گو کم از کم ڈوڑ وری یتن تھی وچو پان شکا دلیل دتن روز زتر ایکسیڈنٹ گسان سکول بسن گسان ایکسیڈنٹ یپ کھانا پکان گاڑی وہ وچو تھی نماز ہکہ ژ نماز پڑھ حالتن مزہ
Duymuşu dov kodaşı. Treyalladi korumu var. Marmat magar pet petişiz kara. Ekşi oli işe atın bonu likeji. Likeji neyim bandı karan kem ki mazı. Talayı şu ağab kazan. Herika diye ağab. Şu talayı ağab kazan açın likeji. Yumşu yaman tersiz dastı trama mamlı go gol. Gönlü zıgönlü bandı kazan da niye lan ki kodaysa var. Duymuşu publikas kota şu yedin. Bu şu dükkanların hep prezident. Duymuşu sayın dükkanların kota azata zirin. Hekimsin bandı uçadın. Sumar city ben ama karoldu rupiye şey karış karıştı. Kis keliye. Ve sab çor ya department vali. Hazar var inke notes mey laya. Koyi atay ne. आते हैं तो उसके ऊपर डस्ट डालते हैं डस्ट डाल के निकल जाते हैं नीचे से जो जितने मन कैंसर से सूचना टचने इलाज करा के पेट किंचस करे फर्स्ट एड हां किंच पैरास्टामोल खावा हां ना फर्स्ट एड दस ना जी फर्स्ट एड ची कराई है मगर जख्म जो पकी हां शुक्रिया छोना स्मार्ट सिटी ये छ बनमत पूरा कशीर कब्रिस्तान खत बातर तू विश्वास आनन मन चारन हालत बुचस पाने 24 आवर्स गाड़ चलावन बिल्डिंग हिजन काथई Guardian parts tam chi phutan asun taran samji imach wana smart deyim chiz ye chi dofa day by day chi guardian auto rickshaw baaki kya kya chi neran magar sadka gase kushad gasni badhavni lekin yahan pe sadke choti kar rahe smart city ke naam pe asun taran samji agar dofa dofa chi guardian neran sadke cha badhavni im chi phutrawni jam chi lagan ake ghant ki jay chi lagan sa 3 ghant be chan kaam te patera ki tu chi san sadke hal yat kashmir ma tu ma to bwana Kaç çiğ yaşadı sod. Ki kaam se kaam nahi hai. Ya. Aur ye bhi ek smart city. Ha, inşallah.